अरे बच्चे को ये सिखाएं, अल्लाह राजी होगा तो दुनिया भी अच्छी हो जाएगी, आखिरत भी अच्छी हो जाएगी। हजरत अहमद बिन हर्ब, तज़किरतुल औलिया में ये वाकया मौजूद है। हजरत अहमद बिन हर्ब रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उन्होंने अपने बच्चे को कैसे ट्रेन किया। अपने बच्चे को कहते, बेटा देखो, जब भी खाना खाना हो ना, एक सुराख है, इस सुराख के पास रोजाना जाना और जाकर दुआ करना, या अल्लाह खाना देते, या अल्लाह खाना देते। और अपनी ज़ौजा से फरमाया कि जब बेटा दोपहर को दुआ करे, पीछे से खाना रख देना, रात को भी इसी तरह खाना रख देना, ताकि इसकी प्रैक्टिस हो, ये अल्लाह से मांगे, इसको अंदाजा हो जाए कि रब रोजी देने वाला है। ये रोज ऐसा ही होता, वो दुआ करता, आपकी ज़ौजा खाना रख देती, रात को दुआ करता, फिर खाना रख देती, कंटिन्यू चलता रहा मामला। कुछ अरसे के बाद वो दुआ करने का वक्त आ गया, आपकी ज़ौजा कहीं मसरूफ हो गई, भूल गई। अचानक याद आया कि अरे ये तो बच्चे के खाने का टाइम था। दौड़ती भी गई तो देखा वो बच्चा अपने खाने में मसरूफ है, बड़े अच्छे अच्छे खाने खा रहा है। तो आपकी ज़ौजा ने कहा, बेटा खाना किधर से आया? कहा, माँ जी रोज अल्लाह की तरफ से आता था, आज भी अल्लाह ने दिया है। वो परेशान हो गई। हजरत अहमद बिन हर्ब रहमतुल्लाहि तआला के पास आई कि हुजूर कमाल हो गया, आज मैं खाना देने में ताखीर हो गई, लेट हो गई, और उसको खाना पहले से ही मिल गया। हजरत अहमद फरमाते हैं कि मैं इसी दिन के इंतजार में था, अब तुमने खाना नहीं देना, अब अल्लाह की तरफ से रोज उसे अता कर दिया जाएगा। ये वो कनेक्शन था जो हमारे बुजुर्ग अल्लाह से बनाते थे, और आज हम शुरू से ही अपने आप को भी और बच्चों को रब से दूर कर रहे हैं। ऐसा ना कीजिए, अल्लाह से दोस्ती कीजिए, और यकीन रखिए जब भी हराम रोजी सामने आए, एक बड़ी अच्छी डील आती है सामने, यार बड़ा मुनाफा है, बड़ा जबरदस्त नफा है, अरे थोड़े दिनों में पैसे डबल हो जाएंगे, उस वक्त क्यों क्वेश्चन मार्क पहला जहन में नहीं आता कि हलाल है या हराम है? डबल नहीं, 100 गुना हो जाए, मैं थूकूंगा भी नहीं ऐसे पैसे पर जो हराम हो, जो रोजी मुझे जहन्नम में ले जाए, वो मेरे किस काम की है। आज हम इस हालत में आ गए हैं। मेरा ये बयान बाद में इस्लामी बहनें, घर की खवातीन सुनेंगी, मैं उनके आगे भी हाथ जोड़ता हूं, क्योंकि हदीस पाक सुनाने जा रहा हूं। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है, एक जमाना ऐसा आएगा कि बंदा अपने घर वालों के हाथों हलाक होगा। बीवी बच्चे नहीं होंगे तो माँ बाप के हाथों हलाक होगा, माँ बाप नहीं होंगे तो रिश्तेदारों के हाथों तरानो। खलीफा अव्वल भी हैं, आशिक अकबर भी हैं, यारे गार भी हैं, यारे मज़ार भी हैं। नबी पाक के ऐसे साथी हैं कि जब भी उनके बारे में हम जानते हैं, पढ़ते हैं, हमारा ईमान ताज़ा हो जाता है। आपका नाम शायद बहुत सारे यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों के लिए भी और बहुत सारे मदनी चैनल के नाजरीन के लिए भी ये नई बात होगी कि अगर मैं ये सवाल कर लूँ कि बताइए आपका नाम क्या था, तो हज़रत अबू बकर उनका नाम नहीं है। उनकी कुन्नियत इतनी पॉपुलर, इतनी मशहूर हुई कि सारी दुनिया उन्हें अबू बकर के नाम से जानती है, मगर अबू बकर जो है आपकी कुन्नियत है। नबी पाक अलैहिस्सलाम के इस अजीम साथी का नाम अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला आपका नाम था, अबू बकर आपकी कुन्नियत। सबसे पहले इस्लाम लाने वाली शख्सियत मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। और आप अलैहिस्सलाम के जो अलकाबात मशहूर हुए, अतीक और सिद्दीक। अतीक का मतलब है आजाद। सुभान अल्लाह, मैं और आप सारी जिंदगी दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, कहिए आमीन, या अल्लाह हमें जहन्नम की आग से आजाद फरमा दे। सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की किस्मत पर हमारी जाने कुर्बान कि आपको नबी पाक ने फरमाया, अंता अतीकुम मिनन नार, ऐ सिद्दीक तू जहन्नम की आग से आजाद हो। उस दिन से आपका नाम अतीक मशहूर हो गया। एक और कैसा वाकया हुआ, बीबी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन मैं अपने घर में थी कि नबी पाक अलैहिस्सलाम और सहाबा किराम हमारे घर तशरीफ लाए। मेरे और उनके दरमियान चारपाई रखी हुई थी। अचानक मेरे वालिद गिरामी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हमारे घर तशरीफ लाए, तो प्यारे आका ने उनकी तरफ देखकर सहाबा से इरशाद फरमाया, जिसे दोज़ख से आजाद शख्स को देखना हो वो अबू बकर को देख ले। कहते उस दिन के बाद से आप अतीक मशहूर हो गए और सिद्दीक। सुभान अल्लाह, ये ऐसा लकब है, सच बोलने वाला, सच कहने वाला। एक और इसके माना ये बयान किए जाते हैं कि सदाकत और सच्चाई की तस्दीक करने वाले। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहुत सारे कारनामों में एक शानदार और ईमान अफरोज कारनामा यह भी है कि जब सुबह मेराज थी, मेराज की रात गुजर गई और सुबह का वक्त जब हुआ, तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने कुफारे मक्का के सामने एक दावा किया कि मैं रात के थोड़े हिस्से में बैतुल मुकद्दस की सैर करके वापस आ गया। बहुत बड़ा आज कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, बहुत बड़ी गलतफहमी भी बहुत सारे यहां मौजूद इस्लामी भाइयों की है जो वसवसे पैदा करते हैं, उनकी भी क्लियर हो जाएगी।
کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جناب یہ معراج کا جو واقعہ تھا یہ خواب میں ہوا تھا، یہ جسمانی طور پر نبی پاک بیت المقدس تشریف نہیں لے گئے تھے، آسمانوں پر پیارے آقا جسمانی طور پر نہیں گئے تھے۔ اچھا بڑا آسان سا اس کا لاجیکلی جواب دے دیتا ہوں، یاد رکھیے گا تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک مثال پہلے دیتا ہوں پھر جواب دے دیتا ہوں۔ آپ کا بیٹا صبح اٹھے اور آپ سے کہے چھوٹا بھائی آپ کا بیٹا کہ ابو جان رات خواب میں امریکہ بھی گیا، اس کے بعد لندن گیا، پھر جناب گھومتے گھومتے لاہور بھی گیا اور آنکھ کھلی تو اپنے بستر پر تھا، تو آپ کیا کہیں گے کہ بیٹا کوئی بات نہیں، خواب میں تو سارے ہی گھومتے رہتے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس میں کوئی پریشانی کی بات تو نہیں۔ خواب میں اگر کوئی کہے تو ہم کہیں گے ٹھیک ہے خواب میں ہو سکتا ہے۔ اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج کی رات گزار کر کفار مکہ کے سامنے یہی دعویٰ کیا تھا کہ میں خواب میں بیت المقدس گیا تو کسی کو کیا پرابلم ہو سکتی تھی؟ مگر وہاں تو شور ڈال دیا گیا، ایک زبردست مخالفت کی فضا قائم کر دی گئی۔ ابو جہل اتنا شاطر اور عیار تھا کہ اس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی کہ حضور آپ نے جو ابھی کہا ہے کہ آپ بیت المقدس ہو کر آئے ہیں، میں مزید کچھ لوگ جمع کرتا ہوں، کیا ان کے سامنے بھی آپ یہ دعویٰ کر دیں گے؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں میں ان کے سامنے بھی کہہ دوں گا۔ اس نے اور لوگوں کو جمع کیا، دیکھو یہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں۔ نبی پاک نے ان کے سامنے بھی یہی دعویٰ کیا کہ میں رات تھوڑے حصے میں بیت المقدس سے ہو کر آیا ہوں، آسمانوں کی سیر کی ہے۔ اب جناب ہنسی مذاق معاذ اللہ گستاخانہ رویہ اپنایا گیا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر میرے آقا نے یہ فرمایا تھا کہ میں خواب میں ہو کر آیا ہوں تو پھر اعتراض کی گنجائش تو تھی نہیں نا۔ یہ اعتراض بتا رہا ہے، یہ مخالفت بتا رہی ہے، یہ آرگیومنٹ بتا رہے ہیں کہ نبی پاک کا دعویٰ یہی تھا کہ میں جسمانی طور پر بیت المقدس گیا اور وہاں سے واپس آ گیا ہوں۔ تو بات کلیئر ہو گئی۔ اچھا اب کفار مکہ نے سوچا کہ جناب بڑا اچھا موقع ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہکانے کا، ان کو معاذ اللہ ڈی ٹریک کرنے کا۔ ان کے دروازے پر پہنچ گئے اور جا کر کہا اے ابوبکر جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو جانتے ہو وہ کیا کہہ رہے ہیں، تم جانتے ہو وہ دعویٰ کیا کر رہے ہیں؟ کہا میرے آقا کیا فرما رہے ہیں؟ کہا وہ کہتے ہیں کہ رات کے تھوڑے حصے میں بیت المقدس سے مسجد اقصی سے ہو کر آ گئے ہیں۔ چلے بچے بیٹھے ہیں، نوجوان بیٹھے ہیں، ہو سکتا ہے یہ سوچ رہے ہوں کہ رات کے تھوڑے حصے میں تو ہم بھی لانڈی سے واپس آ سکتے ہیں، تو یہ بیت المقدس سے ہو کر آنا کیا مشکل تھا؟ مکہ پاک سے مسجد اقصی کا اس زمانے میں سفر 1 مہینے کی راہ تھی، 1 مہینے کا سفر تھا، کیونکہ گھوڑے اور اونٹ جاتے تھے تو 1 مہینے جانے کا راستہ تھا، 1 مہینے واپس آنے کا راستہ تھا، گویا 60 دن کا سفر تھا۔ اور پیارے آقا کا دعویٰ یہ تھا، ارشاد یہ تھا کہ میں رات ہی رات ہو کر آ گیا ہوں۔ سیدنا ابوبکر صدیق سے کہا کہ آپ جانتے ہیں جس نبی کا آپ کلمہ پڑھتے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا بتاؤ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا وہ کہتے ہیں رات کے تھوڑے حصے میں بیت المقدس سے ہو کر آ گیا ہوں۔ کہا واقعی میرے آقا ایسا کہتے ہیں؟ کہا ہاں وہ ایسا ہی فرما رہے ہیں۔ کہا نبی پاک فرما رہے ہیں تو سچ فرما رہے ہیں، میرے آقا نے فرمایا ہے تو سچ فرمایا ہے، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ وہ ہکے بکے رہ گئے کفار مکہ کے، اے ابو بکر تم ایسی عجیب بات کی تصدیق کر رہے ہو؟ اللہ اکبر، وہ تاریخی جواب ارشاد فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں میں تو اس سے بھی بڑی بڑی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں، میرے آقا مجھے آسمانوں کی خبریں دیتے ہیں۔ نبی پاک فرماتے ہیں کہ آسمان سے جبریل امین آئے ہیں، قرآن پاک کی آیتیں لے کر آئے ہیں۔ ارے جب میں جبریل کے آنے پر یقین رکھتا ہوں، قرآن کے نزول پر یقین رکھتا ہوں، یہ تو اس سے چھوٹی خبر ہے، میرے آقا جو فرماتے ہیں میں اس پر یقین رکھتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ میرے بیچ اسلامی بھائیوں بڑی باریک سی بات کہہ کر آگے نکل جاؤں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا؟ نبی پاک کا فرمان سنا، لبیک کہا، آقا کی شان سنی، دل میں مسرت آ گئی۔ ابو جہل اور اس کے ساتھیوں کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا، ان کا رویہ کیا تھا؟ شان مصطفیٰ سنی، پریشان ہو گئے، مذاق اڑانے لگے، لاجکس ڈھونڈنے لگے۔ آج بھی شب معراج آتی ہے، ساری دنیا میں آپ کو 2 قسم کے لوگ نظر آئیں گے، ایک خوشی منانے والے، ایک جھومنے والے، ایک نبی پاک کی شان پر خوش ہونے والے۔ کچھ کنفیوز لوگ بھی نظر آئیں گے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ہم اپنا کام کرتے رہیں گے۔ رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے۔ تو اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کیا نرالی شان ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کی 3 بڑی خواہشیں۔ اللہ اکبر۔ آج ہم سے کوئی پوچھے کہ بتاؤ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے، تو شاید کوئی کہے گا جناب گلشن اقبال میں رہتا ہوں، تمنا یہ ہے کہ ڈیفنس میں گھر بن جائے، موٹر سائیکل پر گھومتا ہوں، اچھی سی چمچماتی گاڑی مل جائے، کبھی یورپ اور امریکہ گیا نہیں،
وہاں کا ویزا لگ جائے تو وہ بھی زندگی میں ایک بار دیکھ ہی لوں. ایسی کچھ خواہشیں ہوں گی. آؤ عاشق اکبر کی خواہشیں سنو. ان کی تمنا کیا تھی, ان کی ڈیزائرز کیا تھی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میری 3 خواہشیں ہیں. آپ فرماتے پہلی تمنا النظر الیک, دوسری تمنا وانفاق مالی علیک, تیسری تمنا والجلوس بین یدیک. کہتے پہلی تمنا یہ ہے کہ پیارے آقا کا دیدار ہی کرتا رہوں. دوسری تمنا یہ ہے اپنا مال اپنے آقا کی بارگاہ میں خرچ کرتا رہوں. اور تیسری تمنا یہ ہے کہ نبی پاک کے قدموں ہی میں حاضر رہوں, ان کی صحبت میں ہی وقت گزرتا رہے. یعنی غور کیجئے ان تمام خواہشات کا محور کیا تھا, مرکز کیا تھا. میں اور آپ شعر پڑھتے اور سنتے ہیں, صدیق اکبر کی زندگی گویا اس شعر کا مصداق دی کہ میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم, میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے رحمت عالم, میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے. آقا تمہاری یاد کو کیسے نہ زندگی سمجھوں, یہی تو ایک سہارا ہے زندگی کے لیے. آپ کی زندگی کا مقصد ہی ایک تھا. اور دیکھو پھر اللہ نے اپنے اس نیک بندے کی خواہشیں پوری کیسے فرمائیں. النظر الیک, آپ کو دیکھتا رہوں, یہ پہلی خواہش. ساری زندگی تو دیدار کرتے ہی رہے, مگر جو غار ثور میں دیدار ملا, ذرا سوچو تو صحیح. نبی پاک گود میں آرام فرما ہے. علماء بڑی پیاری بات لکھتے ہیں, فرماتے ہیں جو عبادت صدیق اکبر نے غار ثور میں اس وقت کی کہ جب جمال یار ان کی زانوں پر تھا, ان کی گود میں تھا, کائنات میں کوئی اور ایسی عبادت اس وقت نہیں کر رہا تھا. ون اینڈ اونلی حضرت ابو بکر صدیق نے ایسا دیدار کیا جو کسی اور نے نہیں کیا. اور کبھی غور تو کرو, جب کوئی گود میں ہو تو کیسے رخسار دیکھے ہوں گے, کیسے ہونٹ دیکھے ہوں گے, کیسے پلکیں دیکھی ہوں گی. ارے دیدار بھی کیا تو کیسا کیا. دوسری تمنا وانفاق مالی علیک, یا رسول اللہ میں آپ کی ذات پر اپنا مال خرچ کرتا رہوں. کیسا خرچ کیا کہ ایک بار نہیں, ایک سے زائد بار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سب کچھ نبی پاک کے قدموں پر قربان کر دیا. اور پھر والجلوس بین یدیک, تیسری تمنا کیا تھی کہ آقا کے پاس حاضر رہوں. ارے ساری زندگی تو حاضر رہے. شاید بہت سو کو یہ نہیں پتا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک کا ساتھ کب سے ہے. جب آقا کی عمر مبارک 20 سال تھی, اعلان نبوت تو نبی پاک نے 40 سال کی عمر میں کیا نا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جب 20 سال تھی, اس وقت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی عمر 18 سال تھی. 2-2.5 سال کا عمر میں فرق ہے. اس وقت سے نبی پاک کے دوست ہیں, اس وقت سے پیارے آقا کے ساتھ ہیں. اور میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, زندگی میں تو ساتھ رہے, آج سنہری جالیوں میں بھی آقا کے ساتھ ہیں. ساری کائنات میں جب کوئی عاشق رسول روضہ رسول پر جاتا ہے, جہاں نبی پاک کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہے, وہاں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بھی سلام پیش کرتا ہے. کیا مرتبہ پایا. اب دیکھو اپنے دوست کو ساتھ بھی رکھا, اور قیامت کے دن منظر کیسا ہوگا. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سیدھے ہاتھ میں حضرت ابو بکر صدیق ہیں, بائیں ہاتھ میں حضرت عمر فاروق ہیں. ان کا ہاتھ پکڑ کر آئے اور صحابہ کرام کے سامنے آ کر فرماتے ہیں, دیکھ لو جس طرح آج ہم آئے ہیں, محشر کے دن بھی اسی طرح آئیں گے. اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں, باتیں تو بہت ساری ہیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان ہم بیان کرتے چلے جائیں, ساری رات گزر جائے گی, آپ کے فضائل کا احاطہ نہیں ہو سکتا. مگر ہمیں ان کی سیرت سے کیا سیکھنا ہے. پہلی بات جو سیکھنے کو ملتی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ان کے لیے سب سے بڑھ کر ذات تھی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر ان کے لیے کوئی اور ذات نہ تھی. اپنا سب کچھ نبی پاک کی ذات پر قربان فرماتے. اب میں اور آپ دیکھیں کہ ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کتنی محبت کرتے ہیں. نعرہ تو بہت خوبصورت ہے, غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, بہت پیارا نعرہ ہے. لیکن کیا یہ صرف نعرہ ہے یا پریکٹیکل بھی ہے؟ صدیق اکبر نے تو جان بھی لٹائی نا. میں بات اگر غار ثور کی کروں گا تو بہت طویل ہو جائے گی. انگوٹھے پر سانپ نے ڈسی لیا تھا نا, موت قبول کر لی تھی نا غلامی رسول میں, ہیں مال بھی قربان کیا نا غزوہ تبوک کے موقع پر. انہوں نے تو ہر چیز قربان کی. آج جو یہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, انہیں نماز قبول کیوں نہیں ہے؟ انہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں قبول کیوں نہیں ہیں؟ انہیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے جو طریقہ کار ہے, سنتوں پر عمل ہے, وہ قبول کیوں نہیں ہے؟ یہ کیسی غلامی ہے کہ نعرہ تو وہ لگاتے ہیں, عمل کچھ اور کرتے ہیں. سوچنے والی بات ہے. اور آج میں ایک اور اہم پہلو کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں
क्योंकि यहाँ ताजिर इस्लामी भाई जमा हैं, हम सुबह से शाम तक अपने रोजगार, अपने कारोबार, अपनी नौकरी, अपने दीगर मामलात में मसरूफ रहते हैं। आओ मैं सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला की सीरत का एक और पहलू आपको बताऊं। एक बार आपका गुलाम आपके लिए दूध का प्याला लाया, आपने वो दूध जब पी लिया तो गुलाम कहता है, हुजूर आप जब भी मैं कोई चीज लाता था आप हमेशा एक क्वेश्चन करते थे, एक सवाल फरमाते कि बताओ ये किधर से लाए हो। आज आपने पूछा नहीं कि किधर से लाए हो, आप चौंक गए। आपने फरमाया बताओ कैसे लाए हो। कहा हुजूर मैंने जमाना जहालियत में जब ईमान नहीं लाए थे, इससे पहले मैंने एक मरीज पर मंत्र फूका था, उस मंत्र से उसका काम बन गया था। आज उसकी मजदूरी में मुझे उसने ये दूध दिया था और वो मैंने आपको पेश कर दिया। अल्लाह अकबर। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जब ये सुना ना, आप बड़े परेशान हो गए। आपने अपने मुंह में उंगलियां डाली, कै की, उल्टी की, किसी तरह भी ये दूध मेरे जिस्म से निकल जाए। जब बहुत ज्यादा कै कर ली, उसके बाद अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, मौला जो मेरे हाथ में था मैं कर सकता था मैंने कर दिया, इस गलत जो दूध मेरे अंदर चला गया उसको निकाल दिया, अब मेरी रगों में जो बाकी बच गया है मौला वो तू माफ फरमा दे। ऐ मेरे पीछे इस्लामी भाइयों, इस वाक़े से क्या सीखने को मिला कि सहाबा इकराम, हमारे असलाफ हलाल रोजी के बारे में कितने कॉन्शियस थे, कितने मोहतात थे, कितनी उन्हें फिक्र थी कि एक एक लुकमा, एक एक घूंट जो मेरे जिस्म में जाए वो हलाल का जाए। मगर आज सोचना यह है, ऐ कारोबार करने वालों, ऐ नौकरी करने वालों, ऐ रिस्क कमाने वालों, सोचिए कि आज आमदनी आते वक्त, पैसा कमाते वक्त हम में से किस किस का यह जहन होता है कि यार ये हलाल है भी कि नहीं, ये जो मैं कमाने जा रहा हूं ये अल्लाह को राजी करके कमा रहा हूं या उसे नाराज करके कमा रहा हूं। आज एक ही जहन बना हुआ है, पैसा आना चाहिए, कारोबार बढ़ना चाहिए, जनाब मुनाफा आना चाहिए, चाहे वो किधर से भी आ जाए। मेरे बीच इस्लामी भाइयों, हम सारे मुसलमान हैं और इस्लाम हमें इस बारे में शानदार रहनुमाई देता है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, वाज़े ऐलान है, या अय्युहन नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबा वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। तर्जमा, ऐ लोगों जो कुछ जमीन में हलाल पाकीज़ा है उसमें से खाओ और शैतान के रास्तों पर न चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब हलाल कमाई कहते किसको है जरा समझ लीजिए। एक तो खाना जो हम खाएं वो भी हलाल हो, सब्जी हो या ज़बीहा गोश्त हो, हाथ से कटा हुआ जो भी मुर्गी, चिकन, मटन, बीफ या सब्जी, जो चीजें हलाल है वो हो, ये हलाल है, मगर ये हलाल तरीके से भी हासिल की गई हो। कोई जनाब सब्जी रिश्वत में ले आए, कोई किसी से चोरी करके हलाल गोश्त ले आए, यानी खुराक हो भी हलाल और हासिल करने का जरिया भी हलाल हो, ये बहुत जरूरी है। और मेरे बीच इस्लामी भाइयों, हमारे इस्लाम में इसकी शानदार फजाइल बयान हुए। अल्लाह अकबर। एक बार हजरत साद बिन नबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कितने बड़े साहबी हैं, नबी पाक से अर्ज की, हुजूर दुआ फरमाए मैं मुस्तजाबुद दावत बन जाऊं। मुस्तजाबुद दावत किसको कहते हैं? जिसकी सारी दुआएं कबूल हों। हम भी चाहते हैं ना कि मुस्तजाबुद दावत बन जाए। बड़ा प्यारा क्वेश्चन था। अच्छा, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसका कोई बहुत लंबा चौड़ा जवाब नहीं दिया कि ऐ साद इतने रोजे रखो, इतने सजदे करो, इतनी तिलावत कुरान करो, इतने मुजाहिदात करो, फिर तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। प्यारे आका ने एक जुमले में जवाब अता फरमा दिया। फरमाया, ऐ साद अपनी ग़िज़ा पाकीज़ा कर लो, तुम मुस्तजाबुद दावत बन जाओगे। यानी ग़िज़ा पाकीज़ा हो तो दुआएं कबूल होती हैं, इंसान के दर्जे बुलंद होते हैं। मगर आज हम ये शिकवा करते तो नजर आते हैं कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, मेरे घर से परेशानियां दूर नहीं होती, बीमारियां डेरा डाले बैठी हैं। अरे जनाब पैसा बहुत है, सुकून नहीं है। मगर कभी सोचा कि मैं पैसा कमा कैसे रहा हूं? मैंने कहां चेक करवाया, किधर मैंने गौर किया कि ये सब हलाल है कि नहीं? कहीं कहीं से मेरे पैसों के अंदर, मेरी आमदनी, मेरे बिजनेस, मेरी जॉब के अंदर हराम तो नहीं आ रहा? ऐ मेरे बीच इस्लामी भाइयों, बाज़ औक़ात हमारा सारा काम हराम नहीं होता, मगर एक गलती, एक मिस्टेक, एक गलत अंदाज हमारी रोजी को हराम कर रहा होता है। मिसाल के तौर पर आप एक बड़ा सा प्याला ले लें, बर्तन बड़ा सा ले लें और उस पर दूध उसके अंदर भर लें और उसके अंदर 2 कतरे गंदगी के डाल दें, तो अब आप उस दूध को पिएंगे? हैं? 2 कतरे कोई पेशाब के डाल दे और क्या जनाब दूध पीजिए, ठंडा मीठा दूध है, तो आप कहेंगे 2 कतरों ने पाकीज़ा ठंडे मीठे दूध को खराब कर दिया।
इसी तरह कहीं हमारी बिजनेस के अंदर, कहीं हमारे कारोबार, कहीं हमारी जॉब के अंदर हम कोई ऐसा अमल कर जाते हैं कि वो अमल हमारी रोजी को हराम कर रहा होता है। हराम की कमाई हमारी हलाल की कमाई में मिलकर उसे आलूदा कर रही होती है और हमें उसका एहसास भी नहीं होता। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उस जाते पाक की कसम जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है, आदमी अपने पेट में हराम का लुकमा डालता है तो 40 दिन तक उसका कोई अमल कबूल नहीं होता। जिस बंदे का गोश्त सूद और हराम खोरी से उगा है उसके लिए आग ज्यादा बेहतर है। अब सोचिए, ना अमल कबूल है ना दुआएं कबूल हैं, मगर आज ये कॉन्सेप्ट ही लगता है खत्म होता जा रहा है। सूद का काम करने के लिए लोग तैयार हैं कि जनाब किस्तों पे फला चीज ले लेते हैं, चल फला को पैसे देते हैं, उससे नफा ले लेते हैं, अरे ये डील करूंगा तो इतने पैसे मिल जाएंगे, थोड़ा बहुत झूठ तो चलता है। अरे जनाब हमारी मार्केट का ट्रेंड है, अगर मैं ईमानदारी से काम करूंगा तो दूसरे लोग कारोबार ले जाएंगे, अगर मैंने मेड इन फला कह के स्टैंप लगा दी तो इसमें क्या कबाहत है, सारी मार्केट ये कर रही है। अरे जनाब अगर कारोबार करना है तो कुछ ना कुछ तो करना होगा। अगर ये हमारा जहन बन चुका है तो बताइए हमारी इबादतों का क्या होगा। हराम रोजी कमाकर हम कैसे रब को मुंह दिखाएंगे। अच्छा, शैतान बड़ा मरदूद है ना। जो लोग हराम कमाते हैं ना उनको पता होता है कि हम गड़बड़ कर रहे हैं, हम झूठ बोल रहे हैं या हम मिलावट कर रहे हैं या सूद का काम कर रहे हैं। अच्छा, अब शैतान थपकी कैसे देता है? शैतान कहता है यार ठीक है तुम गड़बड़ करते हो लेकिन साथ साथ मस्जिद को चंदा भी तो देते हो ना, है हर साल उम्रा भी कर लेते हो, किसी गरीब की शादी भी करवा देते हो, तो लेवल हो जाता है। थोड़ा बहुत गड़बड़ करते हो, थोड़ा बहुत लेवल हो जाता है। अब शैतान इस तरह थपकी देकर हमें समझाता है। अब इसको मैं एक एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूं। आप किसी बादशाह के पास या किसी बहुत बड़ी शख्सियत के पास जाएं और उसको बड़ी अच्छी पैकिंग के साथ, बड़े रैपिंग करके एक बड़ी अच्छी शीशी देकर आए पैकिंग के साथ। बादशाह सलामत जब उसको खोले, बड़ी खूबसूरत बॉटल हो, बड़ी अच्छी पैकिंग हो, और जब वो खोले तो उसके अंदर गंदगी भरी हुई हो, तो आपकी वो पैकिंग और आपकी वो बॉटल उसको पसंद आएगी या उससे वो नाराज होगा। हम समझते हैं कि हराम का माल कमाकर सदका करेंगे तो रब कबूल फरमाएगा। याद रखो अल्लाह पाक है और पाक तैयब माल ही कबूल फरमाता है। उसको मेरे और आपके सदके की जरूरत नहीं है। आप बेशक थोड़ा कमाएं, थोड़ा सदका करें, मगर हलाल कमाएं और हलाल सदका करें। जो लोग ये सोचते हैं कि जनाब इन हराम के पैसे कमाकर मैं हज करके, उमरा करके, मस्जिद बनाकर अल्लाह को राजी कर लूंगा, वो धोखा दे रहे हैं अपने आप को। ऐ मेरे बीच इस्लामी भाइयों, खुदारा अल्लाह पर भरोसा कीजिए। एक बार हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा जो ज़ारो कितार रो रहा था, हाथ उठे थे और रो रहा था, या अल्लाह पुकार रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, मौला तेरा बंदा रो रहा है, इल्तिजा कर रहा है, उसकी दुआ तो क्यों कबूल नहीं फरमा रहा? अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा ये इतना रोए कि रोते रोते मर जाए, इतने हाथ उठाए कि इसके हाथ आसमान को छू जाएं। ए मूसा मैंने उसकी दुआ कबूल नहीं करनी। अर्ज की, मौला क्या वजह है? इरशाद फरमाया, ए मूसा बात यह है कि जो ये कमाता है वो हराम है, जो खाता है हराम है, जो पहनता है वो हराम है। अब बताइए बीचे इस्लामी भाइयों, लोग कहते हैं मैं काबे के सामने गया, दुआ करके आया, मैंने फला पीर साहब से दुआ करवाई, मैंने फला जगह जाकर दुआ की, मेरा मसला ही हल नहीं हो रहा, मेरी प्रॉब्लम ही सॉल्व नहीं हो रही। मैं कुरान पढ़ता हूं, मुझे रूहानियत नहीं मिलती, मैं दुरूद पढ़ता हूं, मुझे चाशनी नहीं मिलती, मैं नमाज पढ़ता हूं, मेरा नमाज में दिल नहीं लगता। अल्लाह के बंदो चेक तो करो कि कहीं मैं हराम तो नहीं खा रहा। लोगों के बारे में सोचना छोड़ दीजिए कि जनाब झूठ नहीं बोलूंगा तो कारोबार कैसे चलेगा। इसका मतलब तो रब पर भरोसा ही ना रहा ना। एक जुमला बचपन से कहते आ रहे हैं, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, लेकिन क्या सिर्फ जबान से कहेंगे, दिल से इत्मीनान नहीं? रोजी देने वाला कौन है बताइए ना, कौन है रोजी देने वाला? जरा जोर से कहिए, रोजी देने वाला कौन है? बरकत देने वाला कौन है? जब देने वाला रब है, मैं उसी को नाराज कर रहा हूं। असल में पता है हराम की तरफ बंदा क्यों जाता है? इसकी बड़ी वजह क्या है? इंसान हराम की तरफ इसलिए जाता है कि उस पर रब का जो भरोसा है ना वो कमजोर हो जाता है, तवक्कुल खत्म हो जाता है। वो समझता है कि मैं ऐसा नहीं करूंगा तो रोजी नहीं मिलेगी, अगर मैं झूठ नहीं बोलूंगा तो कारोबार नहीं चलेगा, मैं मिलावट नहीं करूंगा तो आगे नहीं बढ़ सकता, सारी जिंदगी छोटे घर में ही रहूंगा। अगर बंगला बनाना है, अगर गाड़ी लेनी है, अगर आगे बढ़ना है तो जनाब गलत काम करना ही पड़ेगा। ये वो गलती है।
یہ وہ مسٹیک ہے جو ہم کر رہے ہیں میٹھے اسلامی بھائیوں. آج میں آپ کو قرآن و حدیث کے ذریعے کچھ چیزیں سمجھانے آیا ہوں. اللہ کے واسطے میری بات غور سے سن لیجئے. یہ وہ مسٹیک ہے جو ہم کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وعدہ کیا ہے کہ وہ روزی عطا فرمائے گا. اس کا وعدہ ہے ہم سب سے روزی کا. یاد رکھیے, ہم جس طرح موت تلاش کر کے ملتی ہے نا, اس طرح رزق بھی مجھے اور آپ کو تلاش کر کے ملے گا. ایک دانہ بھی کم نہیں ملے گا. میں صبر کروں, جو میرے نصیب میں ہے وہ مجھے مل کر رہے گا. ایک بار مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نماز پڑھنے مسجد میں تشریف لے گئے. سمجھیے بات کو. جو لوگ کہتے ہیں نا جناب 2 نمبر کا کام کروں گا تو پیسے زیادہ ملیں گے, مولا علی نماز پڑھنے مسجد میں گئے. ایک شخص کو اپنا لباس رکھوا کر گئے کہ یہ رکھو, میں نماز پڑھ کے آتا ہوں. آپ جب نماز پڑھ کے آئے تو بندہ غائب, آپ کا لباس لے کر چوری کر گیا. آپ کو بڑا افسوس ہوا. تھوڑا آگے گئے تو وہی لباس ایک دکان پر لگا ہوا تھا. آپ نے فرمایا کہ یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ کہ ابھی ایک بندہ آیا اور 2 درہم کا بیچ کر گیا ہے. آپ نے بڑے افسوس کا اظہار کیا اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے یہ 2 درہم اس بندے کے لیے حلال کے رکھے تھے. جب میں نماز کے لیے گیا تھا میں نے دل میں تمنا کی تھی کہ 2 درہم تحفے میں پیش کروں گا, مگر اس بندے نے جلدی کی, چوری کر کے وہی 2 درہم حرام کے کما لیے. اے سود کا کام کرنے والو, اے جھوٹ بول کر کاروبار کرنے والو, اے ملاوٹ کا کاروبار کرنے والو, اے دھوکہ دے کر پیسے کمانے والو, صبر کرو. جو تمہارے نصیب میں ہے وہ حلال ذریعے سے تمہیں ملنا ہے. اللہ کو ناراض کر کے نہ کمانا. یہ حرام بربادی لائے گا, بیماریاں ساتھ لائے گا, پریشانیاں ساتھ لائے گا. اصل ایک پرابلم اور ہے, ہم اصل میں برکت کا کانسیپٹ کچھ اور سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں یار برکت اس کے پاس ہے جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے, جو زیادہ امیر ہے, بڑے نوکر چاکر ہیں, بڑی گاڑیاں ہیں, وہ برکت والا. یہ بڑی غلطی ہے ہماری. ایک جملہ یاد کر لیجئے, برکت جو ہے نا وہ کوانٹٹی میں نہیں ہے, برکت کوالٹی میں ہے. برکت تعداد میں نہیں ہے, برکت معیار میں ہے. اب کسی کے پاس کروڑوں روپے ہیں, بڑی گاڑیاں ہیں, مگر حرام کے ہیں, نہ رات سکون سے نیند آتی ہے, نہ بچے فرما بردار ہیں, روز گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں اور طرح طرح کی بیماریاں ہیں. بتاؤ کیا یہ برکت ہے؟ تھوڑے پیسے ہوں, حلال کے ہوں, سکون کی نیند آتی ہو, گھر میں کوئی پریشانی نہ ہو, بچے سارے نمازی فرما بردار ہوں. مجھے بتائیے برکت میں کون ہے؟ معیار زندگی برکت ہے. اور خدا را اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھیے. جو میرے اور آپ کے نصیب میں ہے وہ مل کر رہے گا. یہ ساری دنیا میرا نصیب چھیننے کی کوشش کرے تو نہیں چھین سکتی, اور ساری دنیا میرے نصیب سے زیادہ دینے کی کوشش کرے تو دے نہیں سکتی. اللہ کرے یہ توکل ہم سب کے جناب بہم و گمان میں ایسا راسخ ہو جائے, اتنا مضبوط ہو جائے, پھر دیکھیں زندگی کتنی آسان ہو جاتی ہے. پرابلم یہ ہے ہمیں اللہ پر بھروسہ نہیں رہا, ہمیں دنیا پر بھروسہ ہے, ہمیں مال پر بھروسہ ہے, ہمیں اسباب پر بھروسہ ہے. لوگ کہتے ہیں جناب پیسے ہونے چاہیے, پیسے ہوں گے تو علاج ہو جائے گا, پیسے ہوں گے تو مسئلے حل ہو جائیں گے. ارے تعلقات ہونے چاہیے, جب کوئی پرابلم ہوگی تعلقات کام آئیں گے. ہم اسباب پر نظر رکھنے لگے, اللہ پر بھروسہ ختم ہو گیا. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کے پاس کروڑوں روپے ہیں, اللہ نہ کرے کوئی بیماری لگ جائے, دنیا کا بیسٹ ہاسپٹل آپ ہائر کر لیں اور اس کا بیسٹ ڈاکٹر آپ کا علاج کرے, اگر اللہ نے شفا نہیں دینی تو شفا نہیں ملنی. 1 روپیہ جیب میں نہ ہو, بڑی سے بڑی بیماری ہو, علاج کرانے کے پیسے نہ ہو, اور بندہ رات درود پڑھتا سو جائے, اللہ نے شفا دینی ہے, صبح بغیر دوائی کے شفا یاب فرما دے گا. بھروسہ رب پر کرو جو کائنات کا مالک ہے, جو خالق اسباب ہے. ہم سمجھتے پیسے ہوں گے تو مدینے جائیں گے. کئی لوگ کہتے ہیں یار پیسے نہیں ہیں تو حج پر نہیں جا سکا. بھول ہے ان کی. ہم نے کروڑوں پتی بہت سارے دیکھے, ساری دنیا دیکھی, مدینہ نہیں دیکھا. اور ہم نے ایسے غریب بھی دیکھے جن کے پاس گھر نہیں ہے اور کئی بار مدینہ دیکھ لیا. کہاں کا منصب, کہاں کی دولت, قسم خدا کی ہے یہ حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. تو اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اسباب پر نہیں, خالق کی اسباب پر بھروسہ ہونا چاہیے. ایک بار ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا, عرض کی حضور میرے ساتھ اونٹ ہے, میں اس کو باندھوں یا اللہ پر بھروسہ کروں؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا باندھ لو, مگر بھروسہ رب پر ہی کرنا ہے. ہم سمجھتے ہیں میں نے تالا لگایا تو دکان سیف رہے گی, دکان کھولی تو کاروبار ہوگا. نہیں, دکان کھولنا سبب تھا, رزق دینے والی ذات رب کی ذات ہے. دکان پر تالا لگانا سبب ہے,
حفاظت کرنے والی ذات رب کائنات کی ذات ہے. اپنے رب پر بھروسہ کرنا سیکھ جاؤ, آپ کی مشکلیں حل ہو جائیں گی. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, ایک بار ایک مبلغ دعوت اسلامی جرمنی اٹلی کے دورے پہ تھے. اسی طرح بیان ہو رہا تھا رزق حلال پر. ایک نوجوان ملا. آج بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آ رہا ہوگا, یار بات تو یہ ٹھیک کر رہے ہیں, سود کا کام نہیں کرنا چاہیے, حرام نہیں کمانا چاہیے, دھوکہ نہیں دینا چاہیے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایسا کروں گا, یہ غلط کام چھوڑ دوں گا تو بزنس کا کیا ہوگا, بچوں کا کیا ہوگا, فیملی کا کیا ہوگا, یہ بنا بنایا سارا بزنس کولیپس ہو جائے گا. ایسے ہی ایک نوجوان نے مبلغ دعوت اسلامی سے کہا کہ حضرت ابھی جو آپ نے بیان کیا ہے بات تو بہت اچھی کی ہے, مگر میں اٹلی میں رہتا ہوں, ہمارے یہاں اسٹور پر شراب بکتی ہے, اگر شراب نہ بیچیں تو گاہک نہیں آتے, اگر میں نے شراب بیچنا چھوڑ دی تو میرے گھر کا کیا ہوگا, میری فیملی کا کیا ہوگا, میں کیسے کماؤں گا. اس مبلغ دعوت اسلامی نے اس نوجوان سے ایک سوال کیا تھا, آج میں آپ سب سے وہی سوال دہرانے آیا ہوں. اس مبلغ نے کیا کہا کہ ایک بات بتاؤ, روزی دینے والا کون ہے؟ جواب دیجئے, روزی دینے والا کون ہے؟ اس مبلغ نے اس نوجوان سے کہا, تم اللہ کو ناراض کر رہے ہو, حرام کما رہے ہو, تمہیں روزی مل رہی ہے, تم حرام چھوڑ دو گے, حلال کی طرف آؤ گے, کیا اللہ روزی دینا بند کر دے گا؟ تم رب کو ناراض کر رہے ہو, تمہیں مل رہا ہے, جب تم رب کو راضی کرنے کی طرف جاؤ گے تم یہ کیسے سوچ سکتے ہو کہ اللہ دروازہ بند کر دے گا؟ اب یقین کریں وہ نوجوان زاروں کتار رونے لگا, کہتا ہے آج وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد شراب نہیں بیچوں گا. 1-1.5 سال بعد اسی مبلغ دعوت اسلامی کا پھر جانا ہوا, وہی نوجوان پھر ملا, بڑا خوش, کہتا ہے حضرت وہ دن ہے, آج کا دن ہے, شراب بیچنے سے توبہ کی, اللہ نے کاروبار میں اور برکت عطا فرما دی, آج بڑی خوش زندگی گزار رہا ہوں, فقط حلال کماتا ہوں اور خوشحال ہو گیا ہوں. اصل پرابلم یہی ہے, ہم حرام چھوڑتے وقت بھی رب پہ بھروسہ نہیں کر رہے ہوتے. یار حرام چھوڑ دوں گا تو کیا بنے گا؟ جس رب کے لیے تم حرام چھوڑنے کی نیت کر رہے ہو وہ رب تمہیں غیب کے خزانوں سے عطا فرمائے گا, وہ تمہاری مشکل کو بہت اچھے انداز سے حل فرما دے گا. اے میرے بیچ اسلامی بھائیوں, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن مجید میں وعدہ فرمایا ہے. میں قرآن پاک کی وہ آیت پیش کرنے جا رہا ہوں جو بہت سارے کانسیپٹس کو کلیئر بھی کرے گی, ہماری پریشانیاں بھی انشاءاللہ دور ہوں گی. بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ یار بات تو ٹھیک ہے لیکن اتنا سارا قرضہ ہو گیا ہے, ساری زندگی نوکری کرتا رہوں پھر بھی شاید یہ قرضہ نہیں اترے گا, اتنی بڑی مصیبت آ گئی ہے, یہ حل کیسے ہوگی؟ نیچے اسلامی بھائیوں, مصیبت میرے اور آپ کے لیے بڑی ہے نا, اللہ کے لیے تو نہیں ہے. مجھے لگ رہا ہے بڑا پہاڑ ہے, بڑی مصیبت ہے, یہ حل ہی نہیں ہو سکتا, میں اس بھنور سے, میں اس مشکل سے کیسے نکلوں گا؟ اے میرے بیچ اسلامی بھائیوں, ایک بار اللہ کو پکار کے دیکھو, ایک بار اپنے رب سے دوستی کر کے دیکھو, ایک بار اس کی بارگاہ میں سر جھکا کر دیکھو. مسئلہ یہ ہے ہمیں سب پر بھروسہ ہے, ہمیں اپنے رب پر بھروسہ نہیں. اللہ قرآن میں کیا وعدہ فرما رہا ہے ذرا سنیے گا. رب عز و جل ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ فرماتا ہے جو اللہ سے ڈرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات کی راہ نکال دے گا, راستہ نکلے گا. اور آگے فرمایا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ ادھر سے روزی دے گا جدھر سے تمہارا گمان بھی نہیں جاتا, گمان بھی نہیں ہوگا, ادھر سے روزی ملنا شروع ہو جائے گی. اور یہ کئی بزرگ بیٹھے ان سے پوچھئے, ایسا ہوا ہے زندگی میں کہ کئی بار ایسے پھنسے کاروبار میں, ایسا چکر چلا کہ لگا سب چلا جائے گا, گھر بھی چلا جائے گا, گاڑی بھی چلی جائے گی, بزنس سب چلا جائے گا, لیکن پھر ایسا چکر گھومتا ہے, ایسی غیبی مدد آتی ہے کہ سارے کام سدھرنا شروع ہو جاتے ہیں. کیسے ہوا؟ میری عقل تو کہتی تھی نہیں ہو سکے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ ادھر سے روزی دے گا جدھر تمہارا گمان بھی نہیں جاتا. آگے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہے. اے میرے بیچ اسلامی بھائی, خدا را ہم سب آج ایک ذہن لے کر جائیں, کچھ بھی ہو جائے مجھے حرام نہیں کمانا, مجھے اللہ کو ناراض نہیں کرنا, مجھے رب کو راضی کرنا ہے, وہ انشاءاللہ میرے سارے کام سدھار دے گا. وہ خالق کائنات ہے, ان اللہ علی کل شیء قدیر, وہ ہر چاہے پر قدرت رکھتا ہے. لیکن ہم اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ جائیں. آپ یقین کریں جس دن آپ کی میری کیفیت یہ بن گئی نا, اس دن آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, قدرت کا نظارہ دیکھیں گے کہ آپ کے مسائل کیسے حل ہو رہے ہیں. جب اللہ کی بارگاہ میں سر جھکے گا, جب اسی کو پکارا جائے گا, جب اس سے سچی محبت ہو جائے گی, اس کی ناراضگی سے ڈر لگے گا کہ نہیں مجھے اپنے رب کو ناراض نہیں کرنا, پھر آپ دیکھیں آپ کے لیے کیسے راہیں کھلتی ہیں. اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا
प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम ऐसा, हदीस पाक का मजमून है, तुम अल्लाह पर भरोसा करो जैसा भरोसा करने का हक है, तो वो रब करीम तुम्हें ऐसे रोजी देगा जैसे परिंदों को रिज़्क़ अता फरमाता है। सारे परिंदे सुबह खाली पेट जाते हैं, शाम आते हैं तो सबको चारा मिल चुका होता है। कभी देखा है आपने किसी घोंसले के अंदर कोई कबर्ड बनी हुई हो, परिंदा शाम के लिए संभाल कर रखे? किसी परिंदे, किसी जानवर को आपने नहीं देखा होगा कि दोपहर खाए तो रात की फिक्र करे। उसे पता है जिस रब ने दोपहर को खिलाया है वही रात को भी खिलाएगा। बकरा ईद में हम करते हैं ना, जानवर पालते हैं, बकरे को या गाय को चारा देते हैं। कभी देखा आपने दोपहर को हमने चारा खिलाया और उसके बाद उसने पैर से टोकरी अपने पास रख ली कि रात को क्या खाऊंगा? उसको कोई फिक्र नहीं होती है। ये इंसान ही है जिसके फ्रिज भी भरे होते हैं, कबर्ड्स भी भरी होती हैं, जेब में भी पैसे होते हैं, फिर भी सुकून नहीं होता कि आगे क्या होगा, अगले महीने क्या होगा, बच्चों का क्या होगा, 5 साल बाद क्या होगा। अल्लाह के बंदे, रिस्क का वादा रब का है, उसकी फिक्र छोड़ दे। मगफिरत का वादा नहीं है, उसकी फिक्र शुरू कर दे। गारंटी नहीं है हम में से कौन बख्शा जाएगा, मगर उसकी किसी को फिक्र नहीं। डॉक्टर के पास कभी बैठकर देखिएगा, बहुत सारे ब्लड प्रेशर के और बेसुकूनी के लोग आएंगे, हुजूर बड़ी टेंशन है, ब्लड प्रेशर हो गया, शुगर हो गई, टेंशन क्या है? कारोबार का। कोई एक बंदा डॉक्टर के पास नहीं आता कि इस टेंशन में नींद नहीं आती कि बख्शा जाऊंगा कि नहीं बख्शा जाऊंगा, कब्र जन्नत का बाग बनेगी कि नहीं। अरे जिस चीज की फिक्र करने की हाजत थी वो छोड़ दिया, और जिसकी फिक्र की हाजत नहीं थी हम उसकी फिक्रों में लग गए। तवक्कुल कीजिए, भरोसा कीजिए। हमारे बुजुर्गाने दीन अपने बच्चों को कैसे तवक्कुल सिखाते थे। हम तो आज से बच्चे को एंटी तवक्कुल बनाते हैं कि बेटा देखो, माल होगा तो जमाने में तरक्की करोगे, पैसे होंगे तो आगे बढ़ोगे, तो हलाक होगा। अर्ज की गई, हुजूर कोई अपने घर वालों के हाथों भी हलाक होता है, इसकी क्या वजह है? आका अलैहिस्सलाम ने देखो 1450 साल पहले फरमा दिया कि घर वाले उसे आर दिलाएंगे, उसकी तंग दस्ती की वजह से उसे शर्म दिलाएंगे, और वो घर वालों को राजी करने के लिए हराम कमाने में लग जाएगा। आज ऐसा ही होता है ना, बीवी कहती है तुमने किया ही किया है, देखो फला रिश्तेदार कितनी तरक्की कर गए, अभी तक तुम्हारे पास तो मोटरसाइकिल है, उन्होंने गाड़ी ले ली, देखा नहीं तुमने अपने बच्चे की शादी कितनी आलीशान की, कितना बड़ा फंक्शन किया, कितने किस्म के खाने खिलाए। देखो डाका डालना हो, चोरी करना हो, कुछ भी करो, हमें भी ऐसी ही शादी करनी है। मैं नहीं जानती, मुझे ये कीमती लिबास सिलवाना है, मुझे ये वाला सोने का सेट चाहिए। ऐ मेरी इस्लामी बहनों, खुदारा कभी अपने शौहर को, अपने वालिद को, अपने भाई को ये ताना मत देना, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारा प्रेशर देने की वजह से वो चोरी के अंदर पड़ जाए, वो डकैत बन जाए, वो सूद का काम करने वाला बन जाए, तुम्हें भी जहन्नम में ले जाए और खुद भी जहन्नम में चला जाए। आज बहुत सारे चोर डकैत इसीलिए डकैत बनते हैं, चोरी करने वालों को पकड़ो तो वो कहते हैं कि घर वाले रोज ताना देते थे, अब किधर से फरमाइशें पूरी करता, इसलिए जनाब मैंने चोरी शुरू कर दी। आओ मैं बताता हूं पहले की खवातीन कैसी थी। किताबों में लिखा है जब मर्द घर से निकलता था तो घर की खवातीन कहती, देखो हम थोड़े रिस्क पर राजी हो जाएंगे, मगर खुदा के लिए हराम कमा कर मत लाना, हम जहन्नम की आग में नहीं जा सकेंगे। अल्लाह अकबर, ये थी खवातीन पहले की। बल्कि मैं तो अपनी बहनों को एक और मैसेज देना चाहता हूं, जब घर में देखें ना अचानक रेल पेल शुरू हो गई है, अचानक अच्छी अच्छी चीजें आने लगी हैं, पैसा ही पैसा आने लग गया है, तो आपको ख्याल रखना है कि कहीं आपके घर में जो मर्द कमाने वाला है वो कोई गलत काम करने तो नहीं लग गया। ये अचानक से कैसे बाहर आ गई? अब जनाब आप भी खुश हैं कि किधर से भी आ रहा है, आने दो, नया घर बन गया, रंग भी हो गया, गाड़ी भी आ गई, थोड़े अरसे बाद शौहर जेल में चला गया। इससे बेहतर था पहले अलार्म बज जाता, पहले रोक लिया जाता, ये किधर से ला रहे हो, हमें हराम नहीं चाहिए। अल्लाह करे कि चाहे हम मर्द हों या हमारी खवातीन हों, सबका एक जहन बन जाए, हमने फकत हलाल कमाना है। अपने बयान को इख्तिताम की तरफ लाते हुए एक और ईमान अफरोज वाकया, ताकि मजीद ये ख्याल रासिख हो जाए कि जो मेरे नसीब में है मुझे मिलकर रहेगा। अल्लाह करे यकीन ऐसा हो जाए कि कुछ भी हो जाए मेरे सामने हराम आए मैं उसे धुतकार दूं, उससे दूर हो जाऊं। एक बार इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान से एक सवाल हुआ कि हुजूर ये बताइए कि जो ये लिखा है, मशहूर बात है, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, क्या ये सच्ची बात है? आला हजरत से सवाल हुआ। इमाम अहले सुन्नत फरमाते ये तो बिल्कुल सच है, बल्कि आपने एक स्टेप और आगे बताया कि सिर्फ दाने पर नहीं बल्कि दाने के हर जर्रे पर लिखा होता है कि ये किसने खाना है। और आपने इसको मिसाल से समझाया, मिसाल के तौर पे चावल का अगर आटा बना दिया जाए या गेहूं का जो आटा होता है, गेहूं तो बड़ा होता है ना, अब जब आटा बनेगा तो उसके बहुत सारे जर्रे हो जाएंगे, उस जर्रों से रोटी बनती है। अब एक ही गेहूं के जर्रे बहुत सारी रोटियों में जा सकते हैं। आपने फरमाया अब रोटी के भी टुकड़े होते हैं,
آپ نے ایک ٹکڑا کسی کو دیا، ایک آپ نے کھایا، جو ذرہ آپ کے پیٹ میں جانا ہے اعلیٰ حضرت فرماتے اس پر بھی نام لکھا ہوتا ہے۔ پھر آپ نے ایک واقعہ سنایا، فرماتے ہیں بنگلہ دیش کے لوگ جو بنگالی ہوتے ہیں وہ چاول بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا ایک بنگالی تاجر تھا، وہ چاول کھاتا تھا، اس نے ایک بار چاول کھایا، اسے چھینک آئی، ایک چاول کا دانہ اس کے دماغ میں جا کر پھنس گیا۔ اس نے بڑا علاج کرایا کہ کسی طرح وہ دانہ نکل جائے، بڑی کوشش کی، کسی صورت وہ دانہ نہیں نکلا، چاول کا دانہ ساتھ ہی چپک گیا ایک طرح سے۔ اب اس نے سوچ لیا اب یہ زندگی میں ساتھ ہی رہے گا، چلو بھائی ٹھیک ہے۔ کچھ سالوں کے بعد وہ بنگالی تاجر مکہ مکرمہ پہنچا، کعبہ شریف کے جب سامنے پہنچا اسے ایک زوردار چھینک آئی، جیسے ہی چھینک آئی وہی دانہ نکل کر کعبے کے فرش پر مطاف پر گرا۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں ایک کبوتر آیا، آ کر وہ دانہ اٹھا کر لے گیا۔ فرماتے ہیں اس دانے پر اس کبوتر کا نام لکھا تھا، عرصے تک اسے سنبھالنا پڑا، وہاں پہنچا جس کے لیے جس کا نام لکھا تھا، اور وہ دانہ اس نے کھا لیا۔ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، ہم نکلتے کہیں اور کھانا کھانے ہیں، اچانک کہیں رکتے ہیں اور کسی اور کے گھر پہ بیٹھ کر کھانا کھا لیتے ہیں، پھر خیال آتا ہے کہ یار میرے نوالے یہاں لکھے تھے، کسی کے گھر پہ جانے کا پلان ہی نہیں ہوتا، راستے میں ذرا وہاں چلے جاتے ہیں، ادھر چائے پی لیتے ہیں، کیسے پی لیتے ہیں، آپ کا نام ادھر لکھا تھا، آپ کی سانسیں وہاں لکھی تھی، یہ یقین کامل کر لو کہ جو میرے نصیب میں ہے وہ مجھے مل کر رہے گا، اللہ پر بھروسہ کر لو، پھر دیکھو انشاءاللہ غیب کے خزانوں سے وہ کیسے عطا فرمائے گا۔ آج صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی سیرت کے بارے میں سنا ہے، آئیے یہ سیکھ کر جاتے ہیں، یہ یقین لے کر جاتے ہیں کہ انشاءاللہ آج کے بعد حرام روزی کے قریب بھی نہیں جائیں گے۔ آج ایسی نیت کرو کہ شیطان بھی ادھر سے بھاگ جائے، آج کے بعد حرام روزی کے قریب بھی نہیں جائیں گے، سود کا کاروبار بالکل نہیں کریں گے، ہمیشہ حلال روزی کمائیں گے، اور سب سے اہم فرض نماز ہے، پکی نیت کر لیں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ اتنے سارے مل کر بھی اتنا کمزور نعرہ لگاتے ہیں، ایسا نعرہ لگاؤ کہ شیطان بھاگ جائے، آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے، گانے باجے نہیں سنیں گے، اب باقی زندگی نبی پاک کی سنت کے مطابق گزاریں گے۔ الحمدللہ ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کے لیے ہمیں ایک اچھے ماحول کی ضرورت ہے۔ حلال روزی کے بارے میں پہلے بھی سنا ہے، نماز کی اہمیت کے بارے میں پہلے بھی ہم سنتے رہے، عشق رسول کیسا ہونا چاہیے بچپن سے سن رہے ہیں، عمل کیسے نصیب ہو؟ عمل جب ہی نصیب ہوگا جب ماحول اچھا ہو۔